اور ظفروال میں ایس ای گیپکو ناروال شبیر احمد بٹ نے جامع مسجد فیضان مدینہ میں کھلی کچہری لگائی جس میں سائلین نے اپنی شکایات ریکارڈ کروائے. کھلی کچہری میں ایس ای گیپکو ڈویژن ظفروال امتیاز برڈوپ چیئرمین اکبر علی باجہ ایس ٹی او شہزاد گل محمد اسلام رانا فہد سمیت تمام ملازمین نے شرکت کی. اس موقع پر عوام کی کثیر تعداد نے وابڈا کے متعلق اپنی شکایات آفیسران کے آگے پیش کی. ایسی گیپ کو ناروال نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کھلی کچہری کا مقصد گورنمنٹ پاکستان وزارت توانائی کا عوام کے مسائل کو فوری طور پر حل کے لیے شکایات کو براہ راست سننا ہے. انہوں نے کہا کہ بجلی چور ملک و قوم کے مجرم ہیں، انہیں ہر صورت گرفتار اور مقدمات سمیت بھاری جرمانے کیے جائیں گے. کھلی کچہری میں عوام کے مسائل فوری طور پر حل کیے گئے اور چند پر ضابطے کی کارروائی کے لیے خصوصی ہدایات بھی جاری کی گئی.